جہاز میں مسافروں کی صحت کو خطرے کا سامنا ہے کیونکہ جہاز میں ایک مسافر نے ڈائریا کی وجہ سے ہر جگہ دست کر دی ہے۔ یہ آڈیو ڈیلٹا فلائٹ 194 کی ہے جو کہ اٹلانٹا سے بارسلونا جا رہی تھی۔ فلائٹ کو 2 گھنٹوں کے اندر ہی واپس پلٹنا پڑا کیونکہ فلائٹ میں موجود ایک مسافر کو ڈائریا ہو گیا تھا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اس فلائٹ میں موجود دیگر مسافروں نے اس واقعے کو کنفرم کیا ہے اور بتایا کہ بدبو کو ختم کرنے کے لیے ڈس انفیکٹنٹ کو یوز کیا گیا، جس کے بعد سچویشن مزید خراب ہو گئی اور فلائٹ میں موجود کارپٹ تک کو اکھاڑنا پڑا۔ ڈیلٹا نے فلائٹ میں میڈیکل ایمرجنسی کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ جہاز کو صاف کرنے کے لیے ایمرجنسی لینڈنگ کرنی پڑی۔ جہاز کی انتظامیہ نے مسافروں سے فلائٹ ڈیلے ہونے پر معذرت کی اور اگلے دن فلائٹ بارسلونا کے لیے روانہ ہوئی۔